अलीज़ा टॉक के मुअज़्ज़ज़ सामीईन को अलीज़ा कमल का सलाम। आज की कहानी फातिमा और मुजाहिद के नाम। तो शुरू करते हैं आज की कहानी। फातिमा एक गरीब लड़की थी। यूं तो मुजाहिद भी ज़्यादा अमीर ना था, मगर मोहब्बत अंधी होती है। ये अमीरी गरीबी नहीं देखती। ये आग तो दिल से दिल तक जाती है, जब आग दोनों तरफ बराबर लगी हो तो। मुजाहिद ने फातिमा से शादी का फैसला कर लिया। उस लड़की के माँ बाप गरीब जरूर थे, मगर ये नखवत भरे लोग थे। सो मुजाहिद और फातिमा की एक न सुनी और उनके अरमानों पर अपनी मुखालफत की जलती हुई राख डाल दी। मुजाहिद के माँ बाप ने भी फातिमा से मुजाहिद की शादी को एक नामुमकिन अम्र करार दे दिया। कुछ दिनों तक वो दोनों बहुत नाशाद रहे। रंज का एक समंदर उन दोनों के दिलों में मौजूद था, जिसमें वो दोनों डूब गए थे। मायूसी की इस दलदल से निकलने का याराना था, मगर फातिमा की आहों ने मुजाहिद का कलेजा शक कर डाला। वो अब रातों को जागता था, लंबी और सुनसान सड़कों पर चलता चला जाता, ये जाने बगैर कि ये राह किधर को जाती है। घर तो बहुत दूर रह जाता था और वो इंसानी बसेरों से भी परे निकल जाता। मुसाफत की ये थकन कुछ देर के लिए दिल के दर्द को धीमा जरूर कर देती थी, लेकिन कुछ देर बाद ही ये दर्द ज्यादा शिद्दत से उभरता और वो किसी वीराने में रेत के घरोंदे की माने ढह पड़ता। मुजाहिद का एक दोस्त उन दिनों उसके साथ रहता था। वो उसकी हालत पर गमज़दा था। वो उसकी ढारस बंधाने की कोशिश करता। मुजाहिद ने नशे का सहारा लिया तो कदीर ने उसे रोका, मगर वो बाज ना आया और इस झूठे सहारे में पनाह ढूंढने लगा। तभी एक दिन कदीर ने उसकी गैरत को जगाया और कहा कि जितना नशा कर लिया वो कर चुके, अब होश में आओ। मसनूई नशा तो मोहब्बत के पाकीज़ा जज्बे की तौहीन है। असल नशा तो खुद मोहब्बत है। यही वो वक्त है जब जुनून की कैफियत ताकत बन जाती है और आदमी वो सब कुछ कर गुजरता है जो वो करना चाहता है। एक तुम हो कि जोरे बाजू से फातिमा को अपना नहीं बना सकते। अफसोस है, तुमने इश्क और मोहब्बत दोनों का नाम डुबो दिया है। यही नहीं, मर्दों का नाम भी डुबो कर रख दिया है। उसके तानों ने जल्दी पर तेल का काम किया। मुजाहिद को गोया उंगली पकड़ने की देर थी। वो समझा कि कदीर ने उसकी मर्दानगी को ललकारा है। सब मुखालफतों को गुबारे राह किया। फातिमा को भी कड़े तेवर दिखाकर कहा, ये रोना धोना छोड़ो, मोहब्बत है तो साथ दो। ऐसा कि आग के दरिया में तैर कर आसमान के उस किनारे तक चलना पड़े तो चलना होगा, वरना सोच लो कि मोहब्बत नहीं या हम नहीं। मुजाहिद के तेवर देखकर फातिमा डर गई कि उसमें इतनी हिम्मत कहां से आ गई। बहरहाल उसने हामी भर ली और उन दोनों ने घर वालों की लाख मुखालफत के बावजूद निकाह कर लिया। फातिमा क्या मिली कि दुनिया मिल गई। उसका दिलो दिमाग सूरत तक बदल गई। हर शय हसीन और पुरकशिश हो गई। जिनकी मोहब्बत का जज्बा जुनून तक गया हो, वो जानते होंगे कि ये कैसा नशा होता है और अपनी मोहब्बत पाकर आदमी क्या से क्या हो जाता है। मुजाहिद और फातिमा ने भी यही समझा कि उन्होंने एक दूसरे को पाकर कायनात को पा लिया है। उन्होंने अपना एक छोटा सा घर बसा लिया। एक पल भी वो एक दूसरे से जुदा ना होते थे। वक्त गुजरता गया और फातिमा एक बच्ची की मां बन गई। मुजाहिद में तो गोया दुगनी ताकत आ गई थी। अब वो डबल शिफ्ट में काम करने लगा ताकि बीवी और बच्ची को जिंदगी की हर सहूलत फराम कर सके। बेटी की सूरत जब एक नन्ही सी मैना उसके बाग में चहकने लगी तो उसमें दो बंदों की मोहब्बत भर गई। वो अब काम करते थकता ना था
اور سمجھتا تھا کہ اس کے مہکتے چمن کی بہار لازوال ہے۔ اس گلشن کو کسی کی بد نظر لگ سکتی ہے اور نہ خزاں کے صفاک ہاتھ اس کی شادابی تک پہنچ سکتے ہیں۔ یہ ایک خام خیال تھا، جیسے دنیا کی ہر شے کو زوال ہے، خوشیوں کو بھی زوال ہوتا ہے۔ مجاہد کی پرمسرت دنیا کے شہاب پر وقت سے پہلے زوال شروع ہو گیا، اور خوشی کا یہ چڑھتا چاند دھیرے دھیرے گہنانے لگا۔ ایک روز ایک بدبخت شخص مجاہد کے گھر آیا، جو اس کا سگا ماموں تھا۔ وہ دنیا کا ستایا ہوا اور مصیبت کا مارا تھا۔ مجاہد نے اسے ترس کھا کر اپنے گھر میں پناہ دے دی، مگر اس ویرانیوں کی عفریت نے احسان کا بدلہ یوں دیا کہ مجاہد کا ہنستا بستا گھر اجاڑ کر رکھ دیا۔ گھر میں دو خوش و خرم پیار کرنے والے آباد ہوں تو کبھی کبھی تیسرا اپنا بھی غیر بن جاتا ہے۔ جیسے پیار میں دو یار تو تیسرا خار کہلاتا ہے۔ ماموں بھی خار بن کر آیا۔ ان دنوں مجاہد اپنی محنت کی بدولت بہت اچھا کما رہا تھا۔ گھر میں خوشحالی تھی۔ یہ خوشحالی دیکھ ماموں کو دھواں لگا، اور پھر یہ دھواں اس کے دماغ میں بھر گیا۔ وہ میاں بیوی کے درمیان جدائی کے بارے منصوبے سوچنے لگا۔ دراصل وہ چاہتا تھا کہ کسی طور فاطمہ کو مجاہد طلاق دیتے، پھر وہ اپنی بیٹی کو اس کی دلہن بنانے کی راہ ہموار کر لے۔ عورت تو یوں بھی کانوں کی کچی ہوتی ہے، اور کبھی کبھار عقل سے تھوڑی بھی ثابت ہو جاتی ہے۔ فاطمہ کچھ زیادہ ہی نادان نکلی۔ اس نے ماموں کی مجاہد کے متعلق چغلیوں اور بدخواہی کے اس سیلاب کو روکنے کی بجائے محبت کو کچا گھر بنا کر بدگمانی کے سیلاب کے حوالے کر دیا۔ اب ان میاں بیوی میں روز روز جھگڑا رہنے لگا۔ مجاہد جب رات کو شفٹ سے لوٹتا تو فاطمہ اس سے جھگڑ پڑتی، کبھی اس کے کپڑے سونگھتی اور کبھی اس کے چہرے پر لپسٹک کے ہلکے پھلکے آثار تلاش کرنے کی کوشش کرتی۔ وہ حیران ہوتا کہ فاطمہ کو کیا ہو گیا ہے، کہیں اس کا دماغ تو نہیں چل گیا۔ وہ اسے سمجھاتا کہ میری شرٹ پر جو بال چپکا ہوا تم نے دریافت کیا ہے، یہ تمہارا ہی تو ہے، اور آستین پر لپسٹک کا ہلکا سا داغ، یہ شرٹ بھی تو تمہیں نے مجھے اپنے ہاتھوں سے استری کر کے دی تھی، جاتے وقت تمہارا کنگھا ہی تو استعمال کرتا ہوں۔ دراصل یہ ساری کارستانیاں تو ماموں کی تھیں، جن سے یہ دونوں ابھی تک ناواقف تھے۔ بہرحال ماموں نے ایسی کہانی گھڑ کر فاطمہ کو سنائی کہ وہ شوہر سے بدگمان ہوتی چلی گئی، اور وہ حد آ گئی جب وہ اسے نفرت کا اظہار کرنے لگے۔ ایک روز مجاہد کے کوٹ کی جیب سے ایک لڑکی کی تصویر نکلی، جو موقع پا کر خود ماموں نے اس کی جیب میں ڈال دی تھی۔ فاطمہ کے دماغ میں شک راسخ ہو کر یقین میں بدل گیا کہ مجاہد راتوں کو ڈیوٹی کے بہانے سے اسے بے وفائی کر رہا ہے۔ ماموں 100% صحیح کہتے ہیں۔ مجاہد بھی روز روز کی کلکل سے عاجز رہنے لگا تھا۔ ایک دن اس نے فاطمہ پر ہاتھ اٹھا دیا تو وہ روٹھ کر میکے چلی گئی۔ ماموں تو یہی چاہتا تھا۔ اب وہ فاطمہ کے بارے میں غلط باتیں کر کے مجاہد کا دل برا کرنے لگا، کہتا کہ فاطمہ کا گھرانہ دراصل غلط خاندان سے تعلق رکھتا ہے، اور یہ بیٹیوں کی کمائی کھانے والے لوگ ہیں۔ لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کو شرفا کے علاقے میں آ بسے ہیں، ورنہ پیچھے سے یہ ٹھیک چلن کے لوگ نہیں ہیں۔ فاطمہ کا باپ اور ماں شادیوں میں ناچ گانا کر کے بچوں کو پرورش کیا کرتے تھے۔ اب تم ان لوگوں سے ناتا مت رکھنا، کیونکہ ماضی میں یہ لوگ میراثی کہلاتے تھے۔ ماموں کی ایسی باتوں نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ سلگتا ہوا ذہن اور سلگ اٹھتا تھا۔ تاہم مجاہد کو اپنی بچی سے بہت پیار تھا۔ وہ ایک ماہ بھی اس کی جدائی برداشت نہ کر سکا، اور فاطمہ کو لینے